نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. So Ali Imran, ayat number 81. Ipa, start kar. بسم الله الرحمن الرحيم. آية number 81. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. جزاك الله. جزاkallah khair. Barakallah. अच्छा तर्जमा वैद और जब अखज़ा लिया अल्लाह ने मीसाक़ा पुख्ता अहद नबियों से लिमा अलबत्ता जो आते तुकुम दूँ मैं तुम्हें मिन किताबिन किताब में से व हिकमतिन और हिकमत में से सुम्मा फिर जाकुम आ जाए तुम्हारे पास रसूल एक रसूल मुसद्दिकुन तस्दीक करने वाले लिमा उसकी जो मारकुम तुम्हारे पास है ला तुमिनुन्ना बता तुम जरूर ईमान लाओगे भी उस पर वला तंसुरुन्नहु अलबत्ता तुम जरूर मदद करोगे उसकी कौला कहा आकर तुम क्या इकरार किया तुमने व अखद तुम और लिया तुमने अला ज़ालिकुम उस पर इसरी अहद मेरा कौल उन्होंने कहा अकररना इकरार किया हमने कौला फरमाया फशहदू बस गवाह रहो व आना और मैं हूँ मारकुम तुम्हारे साथ मिन शाहिदीन गवाहों में से। इस आयत में भी ना नजरान के जो नसारा थे उनकी तरदीद की है कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक हर नबी से अहद किया था कि जब भी कोई नया रसूल आएगा वो गुज़िश्ता अंबिया की तस्दीक भी कर रहा होगा तो गुज़िश्ता नबी और इसके पैरोकार जो है उन पर लाजिम हो जाएगा कि वो नए नबी पर ईमान ले आए और उनकी मदद भी करें। तो इसलिए तमाम अंबिया ने इस बात का इकरार किया भी था और गवाह भी बने और अल्लाह ताला ने भी उन पर शहादत ली थी इस बात पे। यहाँ पर अंबिया और अल्लाह ताला की गवाही का जिक्र है। तो ये क्यों लिया गया था ताकि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आए ना तो ईसा अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम जो नबी पर अगर वो भी बाद में आते ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तो उन्होंने भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ही मान लेकर आना था कि लास्ट आखिरी नबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है और उनका दीन ही हमारे लिए आखिरी दीन है। और इससे पहले जितने भी आए हैं उन सब ने पहले के दीन की गवाही दी है कि वो सच्चे थे, उनकी तालीमात सच्ची थी। और ये अहद लिया कब गया था? आलम अरवा में लिया गया था या फिर कहा जाता है कि वही के जरिए दुनिया में आने के बाद लिया गया था उनसे। और ये भी है कि एक नबी के होते हुए अगर दूसरा नबी आ जाए तो उसकी माननी भी होगी और पैरवी भी करनी होगी, जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ हजरत हारून अलैहिस्सलाम थे उनकी असिस्ट के लिए, हेल्प के लिए। फिर आगे आता है तो ये ऐसा नहीं था कि वो हजरत हारून अलैहिस्सलाम उनकी बात नहीं मानते थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की, तो वो उनकी बात मानकर भी चलते थे। तो ये कि एक नबी के होते हुए दूसरे नबी आएंगे तो उन्होंने एक दूसरे की बात भी माननी होगी, पैरवी भी करनी होगी। तो हजरत हारून किसकी पैरवी कर रहे थे? मूसा अलैहिस्सलाम की। पर मैं तो जो की तो वल्ला मुंह मोड़ जाए फायदा बात आले का इसकी फउलाए का, तो यही लोग हैं हुमुल फासिकून, जो फासिक हैं। नबी को झुटलाना, मुंह मोड़ने वाले, अहद को तोड़ देने वाले फासिक हैं। ये से हैदर सिर्फ और सिर्फ पैगम्बर से नहीं लिया गया था बल्कि उनके तवसत से उन कौमों से भी लिया गया था, क्योंकि पैगम्बर तो मुंह नहीं मोड़ सकते ना। तो इसलिए बनी इसराइल से कहा गया कि उस रसूल को मान लो क्योंकि तुम्हारे नबी ने उनके आने की बिशारत दी थी। और इतने पैगम्बर से गवाहियां ले लेकर जब वक्त आया तो यहूदियों ने सारा मुनकर होकर बैठ गए।
کتنے انبیاء ان پر بنی اسرائیل پہ نازل ہوئے ہیں، ان سب نے جو ہے وہ اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ اس بات پہ عہد لیا ہے کہ ہاں کہ وہ پیروی کریں گے پچھلے انبیاء یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی آخری نبی آئیں گے، اس ان کی بشارت دی گئی تھی۔ مگر تو ان انبیاء کے توسط سے جو قوم تھی ان کے پاس بھی یہ تعلیمات ہیں تھیں، تو ان پر فرض ہوتا ہے کہ وہ جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر ان کو پہچانا۔ تو اس آیت میں اصل میں جو ہے نا اسلام کی دعوت دی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں فائدہ تھا جب اللہ کی طرف سے اس طرح کی آیات اتری، تو موسیٰ علیہ السلام انفرادی طور پر نہ صرف اپنے ساتھیوں کو سناتے بلکہ بنی اسرائیل کی پوری جماعت یا کم از کم ان کے سرداروں کو بلا کر ان سے بھی اقرار لیتے، اور پھر اللہ تعالیٰ کو بھی گواہ بناتے ہیں کہ آخر میں حکم کی نافرمانی پر دنیاوی اور اخروی نقصان بھی بتاتے تھے ان کو، جب اس طرح کی آیات آتی تھی شریعت سے اکارڈنگ کہ اللہ میں نے ان کو آپ کا پیغام پہنچا دیا ہے، اب ان کا جو بھی اگر نافرمانی کرتے ہیں تو ان کا جو بھی نقصان ہوگا دنیاوی اور آخرت کی دنیا زندگی میں، تو یہ ان کے یہ خود ذمہ دار ہے، میں نے آپ کا پیغام ان تک پہنچا دیا ہے۔ تو فغیرہ، کیا بھلا علاوہ دین اللہ، اللہ تعالیٰ کے دین کے، یا وہ تلاش کرتے ہیں، وَلَهُ، حالانکہ اس کے لیے اسلم فرما بردار ہو، من جو کوئی بھی سماواتی آسمانوں میں والارض اور زمین میں ہے، تو عن خوشی سے، وہ کرہن اور ناخوشی سے، وہی رہی اس کی طرف یرجعون، وہ لوٹائے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کو اس سے فرق نہیں پڑتا کہ لوگ جھٹلا کر کچھ اور چاہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ایمان نہیں تھا لاتے، تو زمین اور آسمان کی تو ہر شے اللہ تعالیٰ کی اتباع ہے، تو اللہ تعالیٰ کو اس چیز سے بالکل فرق نہیں پڑتا۔ اطاعت شروع میں مجبوری لگتی لیکن وقت کے ساتھ ساتھ خوشی بن جاتی ہے، والذی سے خوش اور خوشی سے، اور کنہا اور ناخوشی سے، جانا تو اسی کی طرف ہے۔ اللہ تعالیٰ کے دین پہ کے عمل، اللہ تعالیٰ کے جو دین اسلام ہے اس کے دنیا اور زمین ہر چیز اس کے اتباع میں ہے، تو ہم کیوں نہیں، تو ہم چاہے خوشی سے کریں یا ناخوشی سے کریں ہمیں وہ کرنا ہے، ہمیں وہ فرما برداری ان کی کرنی ہے۔ قل کہہ دیجئے آمنا ایمان لائے ہم باللہ اللہ پر، وما جو کوئی انزلہ نازل کیا گیا علینا ہم پر، وما جو کوئی انزلہ نازل کیا گیا علی ابراہیم علیہ السلام پر، و اسماعیل علیہ السلام پر، و اسحاق علیہ السلام، و یعقوب علیہ السلام، والاسباط، وما اوتی، اور ان کے اولاد یعقوب، اور جو دیے گئے موسیٰ و عیسیٰ و نبیون، اور تمام انبیاء میں ربہم اپنے رب کی طرف سے۔ یہاں پر گواہی ان سے کہا جائے کہ کہہ دو کہ تم ایمان لائے ہو ان سب انبیاء پر اور جو کچھ ان پر اتارا گیا، لا نفرق، نہیں ہم فرق کرتے درمیان احد کسی ایک کے منہم ان میں سے، ونحن، اور ہم لہو اس کے لیے مسلمون فرما بردار ہیں۔ اگر وہ نہیں کہتے نا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے، تو صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توسط سے جواب دیا، اہل کتاب سے کہا جا رہا ہے کہ تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اقرار کر رہے ہو، تو دیکھو صحابہ کرام تمام انبیاء پر لاتے ہیں، ایمان لاتے ہیں، تو تم لوگ پھر اب کیوں نہیں، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توسط سے صحابہ کرام لے کر آ رہے ہیں ایمان، تو تم پچھلے انبیاء کی توسط سے تم لوگ خود کیوں نہیں ایمان لے کر آ رہے؟ تو تم لوگوں پہ بھی ایمان رکھنا ہے ان سب پر۔ ہمارا جو کہ یہ تبھی چاہے گا غیر الاسلام، اللہ تعالیٰ کے اسلام کے علاوہ دین کوئی دین، فلن تو ہرگز نہیں يقبل، وہ قبول کیا جائے گا من اس سے، وہ فی الآخرت، آخرت میں من الخاسرین، خسارہ پانے والوں میں سے ہوگا۔ ان کا دین انہی کو مبارک، دین اسلام کے علاوہ کوئی دین جو ہے وہ قبول نہیں کیا جائے گا، اور ان کی خرابی کی وجہ فرقہ بازی، بدعات کو ابراہیم علیہ السلام سے منسوب کیا انہوں نے، بہت سی چیزوں کو ایڈ کر کے انہوں نے دین کا حصہ بنا لیا تھا، انہوں نے بہت ساری بدعات کو اپنی زندگی میں شامل کر لیا تھا، تو ان سے ان کا دین نہیں ایکسیپٹ ہوگا اور وہ خسارے کے دین پہ ہوں گے، کہ اب اسلام سے پہلے اگر عیسائیت میں بھی اگر کوئی لوئل تھا نا اپنے دین کے ساتھ، تو اس کا دین بھی قبول نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اب آخری دین جو ہے وہ اسلام آ چکا ہے۔ کیفا، کس طرح، یہدی، ہدایت دے گا اللہ اللہ، قومن، اس قوم کو، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، بعد ایمانہم، اپنے ایمان لانے کا، وشہدوا، اور انہوں نے گواہی دی، ان کہ رسول حق برحق ہیں، وجاہم، اور آئے ان کے پاس بینات، واضح نشانیاں، واللہ اللہ لا یہدی، نہیں وہ ہدایت دیتا القوم کو، ان لوگوں کو، ظالمین، جو ظالم ہیں۔ یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے ان کو مانتے تھے اور وہ انتظار بھی کرتے تھے
वो जो कौम थी, किस तरह से अल्लाह ताला उस कौम को हदायत दे दे कि वो उन्होंने कुफर किया ईमान लाने के बाद, कि वो तो जानते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आना है, उनकी ये निशानियां हैं, उन पर ईमान लाना, वो इंतजार भी करते थे, मगर जब वो आए तो वो कुफर किया उन्होंने। तो ये कैसी हदायत पर थे पहले? क्योंकि जो अगर पहले दीन के साथ लॉयल भी था ना, सही तरीके से मुसलमान था भी ईसाइयत में, यहूदियत में, तो वो इस चीज को जरूर एक्सेप्ट करेगा कि हाँ, आखिरी नबी ने आना है, और फिर वो उनकी तालीमात को भी का पर अमल करेगा। और हालांकि वो इस बात की गवाही भी देते हैं कि ये जो है वो रसूल बहक है, उनके पास वाज़ेह निशानियां भी हैं। तो इसलिए अल्लाह ताला फिर उन लोगों को हदायत नहीं देता जो जालिम होते हैं, जो खुद हदायत मतलब जानते बूझते कुफर कर रहे होते हैं। एक चीज जब इल्म आ गई है, उस पर अमल ना करें और फिर अल्लाह ताला से दुआ करते रहे हदायत की, वो कैसी हदायत हो सकती है? कि जब हदायत तो एक समझ है ना, एक चीज की समझ है, तो अल्लाह ताला ने जब समझ दे दी है तो सिर्फ बात आगे आगे आ जाती है अमल की। अमल में भी हमारी सुस्ती होगी तो कैसे अल्लाह ताला हदायत देंगे अब मजीद? उलाइका, ये वो लोग हैं, जज़ाओहुम, बदला उनका, अन्ना, बेशक, अलैहिम, उन पर, लानतुल, लानत है अल्लाह की, वल मलाइकति, और फरिश्तों की, और नास, और लोगों की, अजमाइन, सब के सब। और ऐसे लोगों पर अल्लाह ताला की, फरिश्तों के, सब लोगों की लानत है जो जानते बूझते ईमान के बाद कुफ्र करते हैं। खालिदीन, हमेशा रहने वाले हैं इसमें, ला युखफ़फ़ु, ना हल्का किया जाएगा, अनहुम, उनसे, अजाब, वला, और ना हम वो यंजुरून, वो मोहलत दिए जाएंगे। क्योंकि ये बहुत ज्यादा बदतरीन लोग हैं, सारे दलाइल मानकर भी जो ईमान नहीं लाते। मुसलमान भी इनमें वो मुराद है, क्योंकि जो इंसान बदअहद होता है ना, जो अहद को पूरा नहीं करता, तो वो बुरा है, बेशक फिर वो मुसलमान ही क्यों ना हो। ये अहद ही तो था कि एक, जब वो जानते थे कि एक हक है, कोई बात सच है, और फिर भी हठ धर्मी की वजह से, और पहले इंतजार में भी थे और कहते थे कि हम ईमान लाएंगे, लेकिन हठ धर्मी, जिद और हसद की वजह से वो ईमान नहीं लेकर आए। और इन पर इल्जाम भी हल्का नहीं किया जाएगा, क्योंकि वो आखिर वक्त तक हर धर्मी के उन्होंने ख़त्म नहीं किया, अपने से बाज नहीं आए, आखिर तक उन्होंने तकब्बुर का शिकार रहे थे। तो कैसे उन पर जो है अजाब जो हल्का किया जा सकता है? उन पे हमेशा हमेशा के लिए अजाब होगा। और इल्लल्लज़ीना, मगर वो जिन्होंने ताबू, तौबा की, मिन बाद इसके, वास्लहु, और इस्लाह की, फ़इन्ना, तो बेशक अल्लाह, अल्लाह, गफूर रहीम, बहुत बख्शने वाला, नहायत रहम करने वाला है। ये तौबा तौबा का दरवाज़ा है कि नहीं खुला हुआ है? तौबा की शर्त क्या है? इस्लाह। अच्छा, इसका शान नुज़ूल इस तरह से कि इब्न उमाद से रवायत है कि एक अंसार का एक शख्स हारिस इस्लाम लाया, फिर मुर्तद होकर मुशरिकों से जा मिला, फिर वो उसको शर्मिंदगी हुई और अपनी कौम को कहला भेजा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है? फिर ये आयत नाजिल हुई थी, उसके भाई ने ये आयत उसके पास भेजी, तो वो मुसलमान हो गया और अच्छा मुसलमान बना रहा। तो अगर ईमान के बाद इंसान से कोई गलती हो जाए, तो उसके बाद अल्लाह ताला से तौबा करके माफ़ी मांग के, और इस्लाह की नीयत के साथ कि दोबारा ये गुनाह नहीं होगा, इस शर्त के साथ जो है वो तौबा कबूल होगी और गुनाह धुलेंगे। अगर इंसान उसी गुनाह की तरफ वापस पलट जाए तो तौबा मांगने के बाद, तो वो जो दो गुनाह माफ हुए थे वो दोबारा लिख दिए जाते हैं। फिर इन लजीना, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, बाद ईमान, अपने ईमान के बाद, सुम्मज़दादू, फिर वो बढ़ते गए कुफरन, कुफर में, लन, हरगिज नहीं तुकबल, कबूल की जाएगी तौबतहुम, उनकी तौबा, व उलाइका, ये लोग हैं, हुमुज़्ज़ालिमून, जो गुमराह हैं। यानी जो लोग कुफर में चलो चले जाते हैं, उसके बाद फिर वो कुफर में ज्यादा होने लगते हैं, बढ़ते रहते हैं, चालों में कुफर में ज्यादा बढ़ते हैं, फिर उनकी तौबा कैसे कबूल हो सकती है? क्योंकि वो कुफर में कबूल चलते जा रहे हैं, वो ईमान की तरफ कैसे ही आएंगे? ईमान की तरफ नहीं आएंगे तो तौबा कैसे करेंगे? तौबा तो कैसे कबूल की जा सकती है जब वो कुफर में ही रह जाए? तो फिर ऐसे लोग क्या है? हुमुज़्ज़ालून, जो गुमराह हैं, जिनसे बचने के लिए हमने सूरह फातिहा में भी दुआ मांगी कि उन लोगों पर ना चलाना जो गुमराह हैं। इन्ना, बेशक अल्लज़ीना, वो जिन्होंने कुफर किया, वो मातु, और मर गए, वह और इस हाल में कि कुफार काफिर थे, फलन, तो हरगिज नहीं युक़बल, कबूल किया जाएगा, मिन अहदिन, उनमें से किसी एक से, मिल उल अर्ज, जमीन भर, ज़हबन, सोना,
ولا وفتدا، اور اگرچہ وہ فدیہ دے دیں بھی اس کا، اولئک یہ لوگ ہیں، لہم ان کے لیے عذاب عذاب ہے، علیم دردناک، وما اور نہیں لہم ان کے لیے من ناصرین مددگاروں میں سے کوئی۔ اب یہاں پہ اس انسان کا ذکر ہے جو کفر کی حالت میں مر جائے، تو پھر اس کا وہ بے شک فدیے میں اس کے پیچھے سے کوئی زمین بھر سونا بھی ہونا، وہ سب کچھ فدیہ بھی دے دے، تو بھی اس سے قبول نہیں کیا جائے گا، اور اس کے لیے عذاب ہے دردناک۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سب سے کم عذاب والے جہنمی سے کہے گا، اگر تیرے پاس دنیا بھر کا سامان ہو تو کیا اس عذاب نار کے بدلے دینا پسند کرے گا؟ عذاب النار مطلب آگ کے عذاب سے بچنے کے لیے دینا پسند کرو گے؟ وہ کہے گا ہاں۔ اللہ کہے گا میں نے دنیا میں تجھ سے اس سے آسان بات کا مطالبہ کیا تھا کہ میرے ساتھ شرک نہ کرنا، مگر تو باز نہ آیا، اور آج وہ سونا تمہارے کسی کام کا نہیں۔ کیونکہ کفر کی وجہ سے جو ہے نا ہماری نیکیاں بھی ضائع ہو جاتی ہیں۔ اگر ایک انسان اس فلاح مبوس کا کام کرتا ہے مگر وہ اس مسلمان نہیں ہے، کام تو وہ اچھا کر رہا ہے، لیکن جب تک اگر وہ مسلمان نہیں ہے تو اس کو اس کا نیکی وہ نہیں مل سکتی، اور اس کا جو بدلہ ہوگا وہ دنیا میں ہی رہ جائے گا، کیونکہ کفار کا بدلہ دنیا میں ہی ہوتا ہے۔ وہ آخرت پہ بھی تو یقین نہیں رکھتے نا، اس کو آخرت پہ یقین ہوگا وہ کیسے ہی کفر کر سکتا ہے، وہ کیسے نہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لیا ہے۔ تو ہماری دنیا میں مطلب اتنی سی چیز ہوتی ہے نا کہ ہم لوگ ایون صدقہ بھی کر رہے ہوتے ہیں، آف کورس ہم لوگ اپنے پاس کچھ رکھ کر پھر صدقہ کر رہے ہوتے ہیں کہ اچھا ہماری یہ ضرورت ہے تو یہ ہم لوگ میں صدقہ کر سکتی ہوں اتنا، اور آخرت میں انسان کو کہا جائے نا کہ تمہارے پاس دنیا بھر کا سونا ہو، وہ سب کچھ لوٹا دے گا اس عذاب سے بچنے کے لیے، تو وائی ناٹ ناؤ؟ ابھی کیوں نہیں؟ ہمیں ابھی بھی تو اللہ تعالیٰ کے دین کی خاطر خود بھی پیروی کرنی چاہیے، اور جو ہماری خواہشات نفس ہے ان کی قربانی، صدقہ میں قربانی ہوتی ہے نا، مال کی قربانی ہوتی ہے، نفس کی قربانی ہونی چاہیے، ہر اس چیز کی قربانی جو ہمیں مشکل لگ رہی ہوتی ہے۔ خواہشات کی قربانی کس طرح سے کہ ہمیں جو ہے کوئی بات اسلام کچھ کہتا ہے، ٹرینڈ میں سوشل نارمز میں کچھ اور ہے، اور ہم نے اس کے اگینسٹ جا کے اسلام کی بات کو ماننا ہے، اس چیز کی پرواہ کیے بغیر کہ لوگ کیا کہیں گے۔ حدیث میں آتا ہے کہ عبداللہ بن جدا کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو وہ بہت مہمان نواز اور غریب پرور تھے، غلاموں کو آزاد کرواتے تھے، تو اس کے اچھے عمل اس کو فائدہ دیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، کیونکہ ایک دن بھی اس نے اپنے رب کے حضور اپنے گناہوں کی معافی نہیں مانگی۔ تو مطلب ایک انسان بہت اچھے کام بھی کرتا رہے نا، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز نہ ہو، تو بھی اس کے وہ نیکیاں اس کو نقصان میں ڈال سکتی ہیں، کیونکہ انسان ہے، اس سے گناہ غلطی ہو جاتی ہے۔ ہم اگر قرآن پڑھتے ہیں، نماز پانچ نمازیں پڑھ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم بخشے بخشا ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہو کر استغفار کی تسبیح کیا کرتے تھے، تو پھر ہم کیوں نہیں؟ ہمیں کس چیز نے گارنٹی میں دیا ہوا کہ ہم بخشے بخشا ہیں؟ اشرم ورشا جن کو جنت کی ٹکٹ ملی ہوئی تھی، وہ اتنا ڈر ڈر کے زندگی گزارتے تھے، وہ اللہ تعالیٰ سے ان کی اتباع میں نمازوں میں کوئی کوتاہی نہیں کرتے تھے، تو پھر ہم کیوں؟ ہاں، تلاوت چلاتی ہوں، ترجمے پہ غور کرنا۔ ہاں، یہ کہاں گئے؟ سیٹ کرنا پڑنا ہے، میں نے سیٹ کیا ہوا تھا، خود ہی غائب ہو گئے نیچے سے۔ بسم الله كنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين
الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك शरीफा आप ही तिलावत कर दो, ये मुझे मेल ही नहीं रहा, मैं इसको खोल देगा। इफ़ा आवाज आ रही है कि आज भी चाय बनाने चली गई हो? इफ़ा इधर ही हो? हाँ जी, दरिया। चले करे तिलावत। मैंने सेट किया था बेटा, वो अब खुद ही क्रॉस हो गया नीचे से, अब हो नहीं रहा सेट। चले फिर करे इसकी तिलावत लास्ट तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين جزاك الله बारकल्लाह जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपकी आवाज़ में और आपके अमल में बरकत दे माशाल्लाह। तो आज के लेसन में इतना ही कि अपने बेशक यहाँ पर कुफ़ार का ज़िक्र है कि इंसान जो है वो नेकी की हालत ईमान लाने के बाद जो है कुफ़र नहीं करे। बट हमारे लिए भी है कि जो चीज़ हमें इल्म में हमारे इल्म में आ गई है, कुरान पढ़ने के बाद, कोई कहीं से कुछ अच्छी चीज़ सीखने के बाद, और हम उस पर अमल ना करें, तो ये भी हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि उसको सोचना चाहिए कि हमें अपने अमाल को बेहतरी करने के लिए हम लोग पढ़ रहे हैं या फिर सिर्फ एक वक्त गुजारी के लिए पढ़ा जा रहा है। ठीक है, अपने ईमान को जायज़ा लें और इंशाल्लाह इसको, रमज़ान आ रहा है, कोई एक चीज़, कोई हैबिट लाज़मी इसमें पकड़ें कि आपके अंदर पहले थी और इसको आपने चेंज करना है, और जो अभी तक आप नहीं कर सके चेंज, उसको इस रमज़ान में इंशाल्लाह दुआ भी करनी है और साथ कोशिश भी करनी है कि वो आपकी हैबिट चेंज हो जाए। ठीक है? सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।